تجاویز کی تائید کے لیے میں پیر طریقت عارف بلّہ حضرت مولانا صوفی ذکی اللہ صاحب اسد القادری دامت برکاتہم کو مائک پر دعوت دیتا ہوں کہ حضرت والا تشریف لائیں. آپ حضرات تشریف رکھیں. علماء کرام کی طویل فہرست ہے, میں بہت جلد چند منٹ تائیدات اور تجاویز کے ساتھ ابھی جلسے کا انشاءاللہ العزیز اختتام ہوگا. تشریف رکھیں, تشریف رکھیں آپ حضرات, تشریف رکھیں. مجمع میں انتشاری کیفیت نہ پیدا کریں. بیٹھے بیٹھ جائیں, اپنی جگہ بیٹھ جائیں, سکون سے بیٹھ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ. صدق اللہ مولانا العلی العظیم. بلا شبہ یہ اجلاس عام عام مسلمانوں کی نمائندگی کر رہا ہے. شہر بنارس کے ہر طبقے کے لوگ یہاں موجود ہیں اور بنارس شہر کے ہر علاقے کے لوگ اپنی نمائندگی کے ساتھ اس حقیقت کو ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ ہم جن مصائب و آلام میں گرفتار ہیں ان سے رہائی پانا بہت ضروری ہے. عزم محکم کے سہارے پہ بڑھایا ہے قدم, پھول سمجھیں گے جو کانٹوں پہ بھی چلنا ہوگا. ہم پوری توانائی کے ساتھ آپ کے تعاون کے ساتھ اس پر یقین رکھتے ہیں کہ مولا کریم ہماری مدد کرے گا, ہماری آواز میں طاقت عطا فرمائے گا, ہم سے وہ کام لے گا جس کی اس دور میں ضرورت ہے. آج پورے ملک میں مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہوا اور ہو رہا ہے, کیا مسلم قوم اسی لائق ہے؟ ہمارے خون کا بدلہ یہی ہے, ہماری قربانیوں کا بدلہ یہی ہے. ہم نے جو کچھ اس کو سینچنے سیراب کرنے میں کیا ہے, اس کی وادی کو گلزار بنانے کے لیے ہم نے جو کچھ کیا ہے اس کا صلہ یہی ہے کہ ہمیں جیل کی کوٹھیاں ملے. نہیں, ہم صرف ایک بات کہنا چاہتے ہیں, وہ یہ کہ ہمارے لیے ہمارا اللہ کافی ہے, ہمارے لیے ہمارے رسول اللہ کافی ہے, ہمارے لیے ہمارا دین کافی ہے, ہمارے لیے ہماری قوم کافی ہے. ہم کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. نعت تکبیر جمعیت علماء اللہ اکبر. مولا زکی اللہ صاحب زندہ باد. مولا زکی اللہ صاحب زندہ باد. مولا زکی اللہ صاحب قادری زندہ باد. مولا زکی اللہ صاحب قادری زندہ باد. جمعیت العلماء ہند زندہ باد. جمعیت العلماء ہند زندہ باد. مولا ارشد صاحب قادری زندہ باد. مولا ارشد صاحب قادری زندہ باد. جب تک اس قوم میں اتحاد و اتفاق پورے طور پر قائم نہ ہوگا اس وقت تک ہم اپنے مطالبات کو منوا نہیں سکتے. اسی جذبے سے مسلمانان بنارس کے ہر طبقے کے لوگ یہاں شریف ہوئے. ان کا یہ جذبہ ہے کہ سارے مسلمان متحد ہو کر اپنے مسلمان بھائی کی مدد کریں. کیا امداد کے لیے بھی ہم کسی پارٹی کو دیکھیں گے؟ امداد کے لیے ہم یہ دیکھیں گے کہ امداد کا مستحق کون ہے؟ دیکھو اور غور سے سنو,
اس حقیقت پر نظر رکھو ہم تو ان بزرگوں کی تربیت میں پالے ہوئے ہیں اور ان کے تربیت یافتہ ہیں جنہوں نے یہودیوں کو بھی جیل سے چھوڑایا ہے، نصرانیوں کو بھی جیل سے چھوڑایا ہے، ان کی مصیبتوں میں ان کے کام آئے ہیں۔ ہمارے لیے یہی کافی ہے کہ ہم ساری قوم کے کام آئے۔ آج اس جذبے کو اپنے اندر ہم رکھتے ہوئے اس حقیقت کو پیش کرنا چاہتے ہیں کہ صدر محترم علامہ سید ارشد مدنی نے حقائق کو جس طرح سے پیش کیا اس میں اکثریت ناواقف تھی، اگر لوگوں کو اس سے واقفیت ہو گئی ہے تو اب بھی ان کے ذہن میں یہ بات آ جانی چاہیے کہ ہم سب ایک ہو کر اپنے مطالبے کو سامنے رکھیں اور اپنا مطالبہ حاصل کریں۔ اپنی اس گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اور مختصر کرتے ہوئے صرف ایک بات کہوں گا، ابھی آپ نے صرف اتنا ہی سنا ہے کہ 4 فٹ چوڑا 7 فٹ لمبا ایک کمرہ جس میں نہ روشنی آتی ہے نہ ہوا آتی ہے، ہمارا مسلمان بھائی اس کے اندر 23 گھنٹے رکھا جاتا ہے اور 1 گھنٹہ میدان میں لا کے دھوپ اور ہوا اس کو دے دی جاتی ہے۔ آ وہ زندگی کیا ہوگی، کیا ہمارے دل اب بھی نہیں تڑپیں گے؟ تڑپتا ہے نہ جلتا ہے، نہ جل کر خاک ہوتا ہے، یہ کیوں سوئی ہوئی ہے فطرت پروانہ برسوں سے؟ مسلمان اٹھو، نعرہ تکبیر، مولانا ذکی اللہ قادری، مولانا ذکی اللہ قادری، جمعیت علماء ہند، مولانا ارشد مدنی، مولانا عبدالباطن نعمانی، پوری ذمہ داری کے ساتھ اپنے اس کام کو پورا کرنے کے لیے پورے ملک میں کوشش کرو اور اپنی آواز کو صرف اسی میدان تک یا کسی میدان تک محدود رہنے نہ دو، اپنی آواز میں ایسی طاقت پیدا کرو کہ ایوان ہل جائے اور تمہارا مطالبہ پورا ہو جائے۔ حضرات، صرف اتنا ہی کہہ کے اب آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں کہ آپ کوشش کیجئے، اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ آپ کوشش کیجئے، اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ آپ کوشش کیجئے، اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ اگر ہمارے کئی سو نوجوان میدانوں میں آزادی کے ساتھ نہیں رہ پا رہے ہیں، جیل کی کوٹھریوں میں ہیں، تو اے پروردگار وہ دن بھی تو عطا کر دے جب ہم ان کو اپنے سینے سے لگا سکیں۔ پروردگارا وہ دن بھی تو عطا کر جس دن کہ وہ ہم اپنے بھائی کو اپنے بغل میں لے کے عید کی نماز پڑھ سکے۔ پروردگارا وہ دن عطا کر جب کہ ہم اپنے بھائی کو لے کے اپنی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ سکے۔ وہ اتنی مدت سے جیلوں کے اندر گرفتار ہے، بند ہے، ان کی سبیل کے لیے کوئی سبیل نہیں ہے۔ یہ لوگ جو یہ جانتے ہیں کہ بے قصور ہے، اگر ان کو نہیں چھوڑتے تو یہ سمجھ لے کہ ان کی اولاد بھی ایک دور آئے گا جب کبھی ایسی مصیبت میں بدلے کے طور پر خدا کی طرف سے پکڑی جائے گی۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ مولا کریم ہندوستان جیسے امن و امان والے ملک میں اپنے کرم سے فسادات کا خاتمہ کر دے اور مسلمانوں کو
مسلمانوں کا جو کھویا ہوا مقام ہے وہ عطا کر دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. حضرت مولانا نے جس چیز کو پیش کیا جو لوگ اکثر دھام منزل کے مندر کے حملے کے الزام میں سپریم کورٹ میں مقدمہ ہم چلا رہے ہیں, ابھی 5 دن پہلے جو لوگ پیروی کر رہے ہیں وہ میرے پاس آئے تھے, جن لوگوں نے تفتیش کر کے ان لوگوں کو جیل میں بند کیا اور اس طرح کے الزامات اور فائل بنائی تھی کہ جس سے ان کے بارے میں فیصلہ ہوا ہے پھانسی کا, وہ 2 آدمی تھے, ایک بنجارا اور دوسرا سنگل. عشرت جہاں کیس میں بنجارا تو 2-3 سال سے جیل کے اندر بند ہے, اس کو قتل کرنے کے اندر بنجارا خود ملوث. اس کے بعد جب سی بی آئی کی جانچ ہوئی تو سنگل جو دوسرا ملزم تھا, یعنی جس نے فائل بنائی تھی اور جس کی فائل کی بنیاد پر ان کے لیے پھانسی کا فیصلہ ہوا, اور جس دن لوئر کورٹ میں پھانسی کا فیصلہ ہوا اس دن مارے خوشی کے پھولا نہیں سماتا تھا کہ میں نے ان کو پھانسی کے کنارے تک پہنچا دیا, اور سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی, ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی یہی ہوگا. مجھ سے وہ کہنے لگے کہ اس کا اکلوتا بیٹا 12ویں کلاس میں پڑھتا تھا, ان کو تو اب تک پھانسی نہیں لگی, اس نے خود پھندہ لگا کر کے اپنے آپ کو قتل کر دیا. اب باپ بھی جیل کے اندر ہے اور کہتا ہے میرا سب کچھ لٹ گیا. اور عجیب بات ہے وہی سابرمتی کی جیل میں وہ سنگل اور بنجارا بھی ہے, اور اسی جیل کے اندر یہ مولانا اور مفتی بھی ہیں. بالکل صحیح ہے فارسی کا مقولہ, چاہ کنرا چاہ درپیش, کنواں کھودتا ہے جو آدمی دوسرے کے لیے وہ خود بھی کنویں کے اندر گرتا ہے. یہ قدرت کا کرشمہ ہے, اور اللہ تعالیٰ ظلم کا بدلہ دنیا کے اندر دیتا ہے, اور جو ظالم ہیں ان کو یقیناً اللہ تعالیٰ ان کے ظلم کا بدلہ عنایت فرمائے گا. جی میں نے تھوڑا کھول ہی رکھا ہے. جی